اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله، اللهم بارك على محمد وعلى آله. Sì, che evidente qua. اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله. آمین. آمين يا آمين يا رب. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Thank you.
سبحان اللہ عادل جہاں بڑکا محشر میں
کملی میں چھپا لینا مقبول دیوانوں کی سرکار صدا کرنا جب وقت نہ آئے دیدار عطا کرنا اور اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا درد بلا لینا جانا اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار کرنا سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا امین یا رب اللہ مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو رسول سے یہ کرم ہے سارا بطول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں تیرا ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا جہاں عشق ہو وہی کربلا میری بات انہی کی بات ہے میرے سامنے وہی ذات ہے وہی جن کو شیر خدا کہے جنہیں باب صلی اللہ کہے وہی جن کو آل نبی کہے وہی جن کو ذات علی کہے وہی پختہ ہے میں تو خام ہوں میں تو چیتن کا غلام ہوں میں غلام ابن غلام ہوں میں تو چیتن کا غلام اللہم صل علی اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله وأصحابه أجمعين ويوم العرض ونغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الأبيض من الثوب الأبيض من الدنس اللهم تغمده برحمتك ما تقبله